अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे इस चैनल के नए नए वीडियो देखने को मिले। देखिए, एक आजादी है और एक पाबंदी है। आजादी है और पाबंदी। 1947 में आजादी मिली है, सबको पता है, सारे लोग जानते हैं। लेकिन साथ ही में 1950 को यही हमारी डेमोक्रेसी जब तरतीब पा गई, जमहूरियत और इसके लॉ बनाए गए, तो कानून बनाकर हमें दिया गया, तो कानून पर अमल करने की पाबंदी लगाई गई। तो आपके दिमाग में एक सवाल आता होगा, 1947 में आजाद कर दिया और फिर 1950 में 1950 में फिर कानून में पाबंद कर दिया, फिर ये कैसी आजादी? मैं यहाँ बताना चाहूंगा, हिंदुस्तान की आजादी को 70 साल से ज्यादा का अरसा गुजरने को आया है। हम आज ये अहद करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर इंसान को आजाद पैदा किया है और आजादी इंसान का बुनियादी हक है। गुलामी में जीना किसी इंसान के लिए नहीं है, इसीलिए हम गुलामी के खिलाफ लड़ते रहे। 90 साल की जंग के बाद हिंदुस्तान में 1857 से लेकर 1947 तक, 1857 से लेकर 1947 तक 90 साल की एक अजीम जंग के बाद, बड़ी मेहनतों के बाद ये लहराता हुआ चमन आज हमें दिख रहा है। और हिंदुस्तान की इस आजादी में 100-200 का नहीं, हजारों का खून बहा है। और उनके खून के बाद, उनकी कुर्बानियों के बाद ये आज परचम सरबुलंद है हिंदुस्तान का। मेरे अजीजों, इस आजादी को बरकरार रखना हर हिंदुस्तानी का हक है। दोबारा हिंदुस्तान किसी की गुलामी में न जाए, इसका अहद हम हर साल करते हैं। हम ये चाहते हैं कि एक 200 साला गुलामी की जिंदगी अंग्रेजों की जीने के बाद हिंदुस्तान पर दोबारा कभी ऐसी नौबत ना आए कि फिर हमारे दरमियान कुछ लोग हुकूमत करें और कुछ लोग गुलामी करें। नहीं, हम कभी ये नहीं चाहते। हिंदुस्तान आजाद मुल्क है, इसीलिए जमहूरियत को यहाँ पर सबसे बड़ा एक मर्तबा दिया गया, जिसको डेमोक्रेसी कहते हैं। डेमोक्रेसी है क्या? ये लोगों से लोगों के लिए, बाय द पीपुल फॉर द पीपुल, लोगों से लोगों के लिए। तो जब तक ये रहेगा, इंशाअल्लाह हिंदुस्तान में अमन और अमान बरकरार रहेगा। हम आज यौम जमहूरिया से, आज के दिन अपनी कौम से मुखातिब होकर, बल्कि पूरे हिंदुस्तानियों को मैं ये मैसेज देना चाहूंगा, आजादी मिल तो गई थी हमें 1947 में, लेकिन आज उस आजादी का सारा लहलहाता हुआ चमन फिर से बिगाड़ने की कुछ लोग नापाक कोशिशें कर रहे हैं। हम उसके खिलाफ हैं। हिंदुस्तान को कभी भी आतंकवाद होने हम नहीं देंगे, मनुवाद होने हम नहीं देंगे। किसी खास एक जात, एक बिरादरी की बढ़ोतरी के लिए हिंदुस्तान नहीं बना है। हिंदुस्तान में हर एक का बराबर का हक है। यहाँ हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई भी हैं और मुसलमान भी बड़ी तादाद में हैं। हम बार बार इस चीज का अहद करते हैं। यहाँ 1000 साल पुरानी मंदिरें भी हैं, कई 100 साल पहले की यहाँ चर्च भी है और यहाँ पर गुरुद्वारे भी हैं। इसी तरह 700 और 800 साल पहले की हमारी मस्जिदें और मज़ारात भी मौजूद। हिंदुस्तान अपने सीने में एक बहुत बड़ी तारीख लिया हुआ है, इसलिए पूरी दुनिया मिलकर हिंदुस्तान को मिटाना चाहे, ये मुश्किल बात है। कुछ तो बात है कि मिटता नहीं नामो निशा हमारा। मेरे अजीजों, इसीलिए इकबाल ने कहा था, यूनान और मिस्र और रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशा हमारा। और हम बुलबुलें हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। इसलिए आज मैं हर एक से अपील करूंगा कि आप हिंदुस्तान के लॉ को पढ़ें, कवानीन को जानें, ताकि आप गैर कानूनी कोई काम ना करें और अपने सामने किसी को गैर कानूनी काम करने भी ना दें। ये कब होगा? जब हर हिंदुस्तानी को मालूम हो कि मेरे हिंदुस्तान के लॉ क्या हैं, मुझे यहाँ पर जीने के अधिकार कैसे दिए गए हैं। एक बड़ी बात है, अभी दिल्ली में
ایک صاحب کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے تھے، ان سے پوچھ رہے تھے کیا حالات چل رہے ہیں، کچھ بھی نہیں خبر ہے. وہ راجستھان کے رہنے والے، کسی بات کی خبر نہیں، دلی میں کیا چل رہا ہے کیا نہیں ہے، نہ کسی پروٹیسٹ کی خبر ہے، نہ وہاں کے الیکشن کی خبر ہے، کچھ بھی خبر نہیں. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. ہم نے یہ بھی پوچھا کہ آپ ہندوستان میں رہ رہے ہو کہ نہیں رہ رہے ہو؟ کہا صرف ہم کھانا پکانا اور اپنی ڈیوٹی والا اتنا ہی. میرے عزیزو، ہندوستان میں رہنے کے ساتھ ساتھ آپ سب کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے یہاں جینے کے لیے کیا ادھیکار ہمیں دیے گئے ہیں، کیسی آزادی ہمیں دی گئی ہے، ہمارے لیے کیسے لا دیے گئے ہیں، یہ ہر ایک شہری کو جاننا اس کا حق ہے. اور جب آپ ان پڑھ رہیں گے تو کوئی بھی آپ کو قانون کے نام پر ڈرائے گا، دھمکائے گا. اس لیے سب سے پہلے ہمیں ایجوکیشن کی ضرورت ہے، تعلیم کی ضرورت ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے لوگ لا پڑھنا شروع کر دیں، سارے کالجز میں لا. ہر ایک انسان، ہر ایک شہری، ہر ہندوستانی وہ اپنے طور پر فردن چاہے تو نیٹ کے ذریعے سے بھی پڑھ سکتا ہے ہندوستان کا سنویدھان کیا ہے. جب آپ کو یہ معلومات ہوگی تو آپ سنگھرش کر سکیں گے اور مقابلہ کر سکیں گے. جیسے کہ آج ہو رہا ہے، بہت سارے لوگ کسی بھی قانون کے متعلق وروध پر اترے ہوئے ہیں تو انہیں خود پتہ نہیں ہے، کچھ لوگ سمرتھن کے لیے اترے تو ان کو بھی پتہ نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں جہالت کے ساتھ جو کام ہوتا ہے اس کا کوئی نتیجہ نہیں ہوتا. سب سے پہلے آپ کو اس کی معلومات حاصل کرنی چاہیے، انفارمیشن لینی چاہیے کہ میں کس کے سمرتھن میں اتر رہا اور میں کس کے وروध میں اتر رہا. بہرحال ہندوستان ایک بہت بڑی قربانیوں کے بعد ہمیں ملا ہوا ہے. تقریباً 90 سال یہاں پر مصیبتیں اٹھائی ہیں، جس میں تقریباً 30,000 علماء کرام شہید ہوئے تھے. 1947 تک 30,000 علماء کرام. بلکہ تاریخ میں یہ بھی ہے دلی سے لے کر کشمیر تک تقریباً راستے کے ہر جھاڑ پر، ہر درخت پر ایک عالم کی لاش لٹکائی جاتی تھی. جو آزادی کا نعرہ لگائے اسے قتل کر دیا جاتا تھا، انڈمان نکوبار جیل بھیج دیا جاتا تھا. کئی علماء، کئی لوگ پوری زندگی وہاں پر کالا پانی کی سزا کاٹ کر ختم بھی ہو گئے. میرے عزیزوں، ان لوگوں کی قربانی ضائع نہ جائے. آج ہمیں یہ آزاد ہندوستان ملا ہے تو اس کی قدر کریں. یہاں پر میں ہندو مسلم سارے تمام برادریاں جتنی ہندوستان میں ہیں سب سے یہی کہوں گا کہ آپس میں اتحاد و اتفاق کو برقرار رکھنے ہی میں ہندوستان کی بھلائی ہے، ورنہ ہندوستان کی ترقی پھر 50 سال پیچھے چلی جائے. اگر ہم آپس کے فسادات رائٹس کرتے ہیں، آپ کو معلوم نہیں ہے کسی بھی شہر میں اگر فساد ہوتا ہے، رائٹس ہوتے ہیں، وہاں جو تباہی ہوتی ہے اس شہر کو دوبارہ سٹینڈ ہونے کے لیے پھر سے 10-15 سال لگ جاتے ہیں. جتنے گھر ٹوٹے، جتنی بربادیاں ہوئی، دوبارہ صحیح ہونے کے لیے اسے 10-15 سال لگ جاتے ہیں. اسی طرح ہندوستان میں اگر یہ مذہبی طور پر فسادات ہوئے تو اس کا نقصان پورا ملک کو ہوگا. ملک پھر 50 سال پیچھے چلا جائے گا اور پھر اس کو ترقی کرتے کرتے ایک زمانہ چلا جائے گا. اس لیے جو ہندو ہیں وہ بھی سمجھ لیں، جو سکھ ہیں اور عیسائی ہیں جو بھی ہندوستان میں جی رہے ہیں وہ سب سمجھ لیں کہ ہندوستان گنگا جمنی تہذیب کا ایک ملک ہے. یہاں عافیت اور بھلائی اسی بات میں ہے کہ نہ تم انہیں چھیڑو نہ ہم تمہیں چھیڑیں، یا کسی بھی طرح کے یہ بھید بھاؤ کے معاملات نہ ہو. ہندوستان نے جہاں ہم کو اذان پکارنے کی آزادی دی ہے، تمہیں اپنے مندروں میں عبادت کرنے کی بھی آزادی دی ہے، کرسچن کو اپنے ہاں عبادت کرنے کی آزادی ہے، گرودوارے میں اپنے عبادت کرنے کی آزادی ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر کمیونٹی والا اپنی آزادی کے ساتھ اپنے مذہب پر عمل کرے، کوئی ایک دوسرے پر فورس نہ کرے. انشاءاللہ العزیز یہ اتحاد ہندوستان کو ایک دن دیکھنا پوری دنیا کا سپر پاور بنا کر کے رکھے گا. سپر پاور ہندوستان بن سکتا ہے صرف ہمارا یہ کمیونل رائٹس جو ہوتے ہیں، مذہبی فسادات یہ ختم ہو جائیں اور ہم ایسے لوگوں کے خلاف لڑتے رہیں گے، اخیر تک لڑتے رہیں گے جو ہندوستان کی کرسی کو خراب کریں گے. ان سے ہمارا ہمیشہ وروध رہے گا. میرے عزیزوں، پہلی مرتبہ آج یہاں پر ہم سب جمع ہیں. میں زیادہ دیر آپ کا یہاں پر نہیں لوں گا. آپ کو دو چیزیں میں کہتا ہوں. دیکھیں، ایک آزادی ہے اور ایک پابندی ہے.
آزادی اور پابندی۔ 1947 میں آزادی ملی، یہ سب کو پتا ہے، سارے لوگ جانتے ہیں، لیکن ساتھ ہی میں 1950 کو یہی ہماری ڈیموکریسی جب ترتیب پا گئی، جمہوریت اور اس کے لا بنائے گئے، تو قانون بنا کر ہمیں دیا گیا، تو قانون پر عمل کرنے کی پابندی لگائی گئی۔ تو آپ کے دماغ میں ایک سوال آتا ہوگا، 1947 میں آزاد کر دیا اور پھر 1950 میں 1950 میں پھر قانون میں پابند کر دیا، پھر یہ کیسی آزادی؟ میں یہاں بتانا چاہوں گا آزادی کا مطلب کیا ہے، وہ بھی سمجھ لیں آپ۔ آزادی کا مطلب یہ ہے کہ انسانی اقدار کے ساتھ، انسانی اصول کے ساتھ جینا اور دوسرے کی آزادی کو خراب نہ کرنا، یہ صحیح معنوں میں آزادی ہے۔ آزادی کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی ننگا پھرتا رہے اور دوسرے کو تکلیف دے، وہ آزادی تو جنگلوں کی آزادی ہے، جانوروں کی آزادی ہے۔ میرے عزیزو، آزادی کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ایک جو سمویدھان دیا گیا ہے وہ ڈسپلن مینٹین کر کے جو چلے گا وہی سب سے بہترین آزادی ہے۔ قانون کے خلاف جو بھی کرتا ہے، ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی ہمیں اصول عطا کیے، فرامین عطا کیے، اور یہ بھی فرمایا من غشنا فلیس منا، جس نے ہمیں دھوکہ دیا وہ ہماری امت میں سے نہیں ہے۔ اس لیے دھوکہ دینا، رشوت دینا، یہ تمام چیزیں جو قانون کے ساتھ آج ہو رہی ہیں، ان سب سے آج ہمیں مکتی چاہیے، آزادی چاہیے۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ 500,000 دے کر کے قانون توڑ دیں گے، ایسا کبھی نہیں کرنا چاہیے۔ قانون کے رکھوالے بھی ایسا نہ کریں، ہندوستان کا کوئی شہری بھی ایسا نہ کرے، اس لیے کہ 500,000 دے کر کے اگر آپ نے قانون توڑ دیا تو گویا کہ آپ نے ہندوستان کے سمویدھان کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے۔ آگے آنے والی نسلیں پھر ڈسپلن کبھی مینٹین نہیں کر پائیں گی۔ اس لیے ہر ایک کو رشوت کے خلاف بھی کھڑا ہونا ہے، کرپشن کے خلاف بھی کھڑا ہونا ہے، کیونکہ کرپشن کے خلاف کھڑا ہونا ہی ہمارے ہندوستان کے سمویدھان کی حفاظت کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ بس میں انہی باتوں کے ساتھ آج میں فخر کے ساتھ یہ کہتا ہوں، پہلی مرتبہ ہم گراؤنڈ میں جمع ہوئے ہیں، پہلی مرتبہ یہ ہمارا یہ کارکرم، یہ جو پروگرام ہوا ہے، بہرحال ہمیں سیکھنا بہت کچھ ہے، ہم بچے ہیں اور بہت ساری چیزیں ابھی ہمیں سیکھنی باقی ہیں۔ ڈپارٹمنٹ کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پرمیشن دیا، بی ایم سی والوں نے اور دیگر یہاں پر منتظمین نے۔ خاص طور پر آج میں آپ کو ایک بات بتا دوں، مدینہ جامع مسجد کی آواز پر آج پاک سائٹ اور گھاٹ کوپر کے قریب کی جتنی تنظیمیں تھیں، کمیٹیاں تھیں، الحمدللہ وہ سب یہاں پر آج حاضر ہو چکی ہیں۔ ایک جھنڈے کے تلے ہم سب جمع ہوئے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ پھر یہ جھنڈے تلے جب بھی آواز اٹھائی جائے گی ہم سب ایک جگہ جمع ہو جائیں گے، جمع ہوں گے نا انشاءاللہ۔ یہاں پر میں سارے کمیٹیوں کے نام پڑھ نہیں پاؤں گا، الامان فاؤنڈیشن کی طرف سے ہے، رہبر کمیٹی کی طرف سے ہے، آپ اپنے بینر اوپر اٹھائیں تو پتہ چلے گا۔ شاداب ایجوکیشن ویلفیئر سوسائٹی یہاں پر ہے، فیضان مصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی، سہایتا سوشل کمیٹی، پنکے شاہ درگاہ مسجد ٹرسٹ، مدینہ عیدگاہ کمیٹی، لاسٹ میں غلام حبیب کمیٹی اور دیگر جتنی کمیٹیاں پاک سائٹ اور وکرولی گھاٹ کوپر میں موجود ہیں، میں سب کا شکر گزار ہوں۔ میرے خیال سے کچھ لوگوں کے بینر آئے نہیں ہوں گے، لیکن امید ہے کہ مدینہ جامع مسجد کے اس پرچم تلے، ہندوستان کے جھنڈے تلے سبوں نے اپنا سپورٹ پیش کیا اور جمع ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز اسی طرح ہم آگے بھی متحدہ طور پر کام کرتے رہیں گے، اس لیے کہ اتحاد زندگی ہے اور اختلاف موت ہے۔ اتحاد زندگی ہے، اختلاف موت ہے۔ ہم اختلاف سے باہر آئیں گے اور سب مل کر کے ہندوستان کی ترقی کے لیے عزم کریں گے، عہد کریں گے۔ آج آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ تمام حضرات مل کر پرجوش انداز میں یہ عزم کریں آج کہ ہندوستان کے وقار کے لیے ہم یہاں پر انشاءاللہ العزیز جو کچھ بھی بن سکے گا ہم کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں، ہندوستان کی صرف چیزیں حاصل کر لینا، ظاہر سی بات ہے آپ جی رہے ہیں یہاں پر، آپ کے اناج کہاں سے مل رہے ہیں؟ اسی ہندوستان کی زمین سے۔ آپ کا پانی جو روز استعمال کر رہے ہیں اسی ہندوستان کی زمین سے مل رہا ہے۔ ایسا نہیں کہ ہندوستان میں رہ رہے ہیں اور امریکہ کا پانی پی رہے ہیں، سب ہم یہیں کا پانی پی رہے ہیں، یہیں کے اناج کھا رہے ہیں۔
तो क्या हम हिंदुस्तान को जाने से पहले भी कुछ दे करके जाएंगे? ये हर एक नौजवान के अंदर ख्वाहिश होनी चाहिए कि मैं भी हिंदुस्तान की तरक्की में अपना कुछ हिस्सा दे करके जाऊं, जैसे हमारे पुरखों ने दिया है, बड़े बड़ों ने दिया है, जितने लोगों ने भी हिंदुस्तान को बनाने में योगदान किया है, आज उनके नाम लिए जाते हैं। इसी तरह हर मुसलमान को, हर हिंदुस्तानी शहरी को यह अज़्म करना चाहिए, सिर्फ मैं हिंदुस्तान की मिट्टी में रहकर खा पी करके चला ना जाऊं, बल्कि हिंदुस्तान की तरक्की में मैं अपना भी कुछ हिस्सा रख करके जाऊं, कोई तो ऐसा मैं काम करके जाऊं। इसलिए साइंस के मैदान में जो बच्चे हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा पढ़ो और बहुत आगे बढ़ो, ताकि हिंदुस्तान की साइंस को, हिंदुस्तान की टेक्नोलॉजी को तुम आसमानों तक पहुंचाओ। आज जो बच्चे इंजीनियरिंग में हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि खूब आगे बढ़ो, इतना आगे बढ़ो कि हिंदुस्तान का इंजीनियरिंग में एक मकाम पैदा हो जाए पूरी दुनिया में, ताकि आपको हमेशा याद किया जाए। एक बात याद रखना, आप कौन से घर में रह रहे थे, क्या पहनते थे, क्या खाते थे, आपके मरने के बाद कुछ भी नहीं याद किया जाएगा। आज से तकरीबन 100 साल के बाद आज हम खड़े हैं 2020 में। अगर 100 साल और जिंदगी हुई, 100 साल के बाद अगर दुनिया बाकी रही, तो याद रख लेना 100 साल के बाद हम में से शायद ही कोई रहेगा, और फिर हम में से जो भी किसी की नस्लें हो, वो हमको ना हमारे घर से याद करेंगी, ना हमारे कपड़ों से, ना हमारे खाने पीने से। याद अगर किए जाएंगे तो तुम्हारी तरक्कियों को याद किया जाएगा। तुमने अगर कुछ किया है, आज ताजमहल को याद किया जाता है, इसलिए कि ताजमहल एक अजूबा हिंदुस्तान की तरक्की के और हिंदुस्तान का सर ऊंचा करने के लिए एक बादशाह ने दिया। लाल किला दिया है, कुतुब मीनार दिया है, और भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं हिंदुस्तान में जो हिंदुस्तान में रहने वालों ने इसकी तरक्की के लिए दिया है। इसी तरह से मैं गुजारिश करूंगा, हर फील्ड में जो भी है वो हिंदुस्तान की तरक्की के लिए अपना कुछ हिस्सा जरूर दे करके जाए। जाहिर सी बात है, आज ये बात याद की जाएगी। अगर आपने इंजीनियरिंग में, जैसे प्लेन बनाने वाला कौन था, सबसे पहले एरोप्लेन किसने उड़ाया, वो हमेशा याद किया जाएगा। कंप्यूटर किसने बनाया, ये हमेशा याद किया जाएगा। टेलीफोन किसने बनाया, ये हमेशा याद किया जाएगा। ऐसी कुछ इजादात करने वाले हमारे पास स्टूडेंट्स होना चाहिए। मैं उनकी हौसला अफजाई करता हूं। अगर किसी के दिमाग में ऐसी चीजें हो तो सारे लोग मिल करके उसकी हम मदद करेंगे, ताकि हिंदुस्तान में जो भी प्रोडक्ट होगा, मैन्युफैक्चरिंग होगी, पूरी दुनिया पर हम उसको ऐसा पेश करेंगे कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ दुनिया हमेशा याद रखेगी कि अगर ये चीज किसी ने बनाया था तो एक हिंदुस्तानी मुसलमान ने बनाया था। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज हम यहाँ अहद करके जाते हैं। आखिर में मैं सिर्फ इतना हिंदुस्तान के लिए दुआ करूंगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में मौला करीम हम सबको इत्तेहाद और इत्तेफाक की जिंदगी अता फरमाए। मौला रब्बुल इज्जत हम सबको नजरे बस से महफूज फरमाए। खास तौर पर पाक साइड फिक्रोली घाट कोपर के जितने लोग यहाँ पर हाजिर हैं, आज यौम जमहूरिया के मौके पर ए रब्बुल आलमीन तेरे दरबार में हम इल्तिजा करते हैं, जिस तरह आज हम आजाद हैं, हमें मौत तक तो आजाद ही जिंदगी अता फरमा। मौला दूसरों की गुलामी से हम सब की हिफाजत फरमा। पूरे हिंदुस्तान के वकार और इज्जत को मौला तो दोबारा फरमा दे। जिन्होंने आज जिस तरह से भी मेहनतें की हैं, सबको उसकी अपनी शान के मुताबिक अजर अता फरमा। ऐ करीम खुदा इन नौनिहाल बच्चों के मुस्तकबिल को रोशन और ताबनाक बना दे। हमारी माओं और बहनों की इज्जत और वकार को बुलंद फरमा दे। इनकी कोख से नेक और सालेह औलाद नसीब फरमा। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे इस चैनल के नए वीडियो देखने को मिलेंगे।